Dekadenia nahi gaya ishq ibadat ban hi gaya khud ko mujhe tu saap de meri zarurat tu ban gaya baat de اتنی شدت سے میں نے تمہیں پانے کی کوشش کی ہے کہ ہر ذرے نے مجھے تم سے ملانے کی سازش کی ہے کہتے ہیں اگر کسی چیز کو دل سے چاہو